अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अफराज अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिना का पाकिस्तान। नाजरीन, आपने देखा होगा कि अक्सर पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल हों या पाकिस्तान के यूट्यूब चैनल हों, सोशल मीडिया हो, हर जगह पे सियासत ही का तज़किरा होता है, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में इस कदर हलचल है कि हमने कभी अपने कौमी मसाइल, अपने आलमी मसाइल उनको कभी डिस्कस नहीं किया। अगर हम देखें तो इस वक्त पाकिस्तान और दुनिया भर को जो सबसे बड़ा मसला दरपेश है वो है क्लाइमेट चेंज का। मौसमियाती तब्दीलियों का एक ऐसा मसला है जिसकी तरफ पूरी दुनिया जो है इस वक्त अपनी तवज्जो मरकूज कर रही है। उसकी वजह यह है कि पूरी दुनिया में इस वक्त अचानक बारिशों का स्टार्ट होना, फ्लडिंग होना, इसके अलावा खुश्क साली का आना, समुद्री तूफान आना और ये सारे मसाइल जो हैं, उसके अलावा जंगलात के जो मसाइल हैं, वाइल्ड लाइफ जो है उसके इफेक्ट जो हैं, ये सारी चीज़ें इस एकदम से इस तरह इस कदर सामने आई हैं कि लोग परेशान हो गए हैं कि पूरी दुनिया का ये जो मौसम है, जो माहौल है, ये एकदम से कैसे तब्दील होना शुरू हो गया है। इसके लिए सबसे पहले जो कॉन्फ्रेंस हुई थी, कोप, वो हुई थी मार्च 1995 में। उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ और अब आके जब ये शिद्दत अख्तियार की क्लाइमेट चेंज है तो हालात इस कदर ख़राब हुए कि पूरी दुनिया को, हमारे जैसे गरीब मुल्कों को भी इस तरफ तवज्जो देनी पड़ी। जब ये सारी चीज़ें सामने आई तो जब एस्टिमेट लगाया गया, जो रिस्पॉन्सिबल हैं इस सारी तब्दीली के, उनका तयन किया गया, तो बहुत से ऐसे ममालिक हैं जो कि क्लाइमेट चेंज है इसके बहुत ज़्यादा टारगेट तो बने हैं, लेकिन उनका कसूर कुछ नहीं है। उनका जो दुनिया का टोटल जो गैसेस जो खारिज हुई हैं, जो इसको मुतासर करती हैं, डैमेज करती हैं, उनमें उनका जो टोटल हिस्सा है वो 1% है। लेकिन वो ऐसे मुल्क हैं जो कि टॉप 10 में शुमार होते हैं, जो कि मोस्ट अफेक्ट हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज से। इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करने लगे हैं और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अली जाबिर, जो कि APP से अटैच्ड हैं और क्लाइमेट चेंज की बीट पे इनकी काफ़ी ज़्यादा गिरफ्त है, रिपोर्टिंग भी करते हैं, इसके अलावा कॉलम भी लिखते हैं। इस हवाले से इनका नॉलेज जो है वो काफ़ी मुतासर कुन है, उनसे हम गुफ्तगू करते हैं। जाबिर भाई, ये बताइएगा कि इस वक्त पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो UAE में हैं और वो जो है COP28 की कॉन्फ्रेंस भी अटेंड करेंगे। आप क्या समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के एजेंडे पे वो कौन सी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान वहाँ पे रखेगा और पाकिस्तान अपना केस जो है वो प्लीड करेगा? क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान ने अपना केस प्लीड करना है। हम भी उन ममालिक में आते हैं अनफॉर्चुनेटली, जो कि बहुत ज़्यादा क्लाइमेट से इफेक्ट हो रहे हैं। तो आपके ख्याल में पाकिस्तान को क्या करना चाहिए और पाकिस्तान क्या करने जा रहा है इस कॉन्फ्रेंस में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फैज साहब, आपने मुझे मौका दिया। नाजरीन की मालूमात के लिए बताते चलें तो ये जो कॉप है ये कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज है। यूनाइटेड नेशन का एक कन्वेंशन था क्लाइमेट चेंज के ऊपर। जब 1972 की दहाई के बाद दुनिया को ये एहसास हुआ कि मौसमियाती तब्दीलियों में तेज़ी से इजाफा हो रहा है या होगा, तो उससे पहले ये दुनिया को नहीं एहसास था कि जिस तरक्की की राह पर वो चल पड़े हैं, इससे माहौल को नुकसान हो रहा है कि नहीं। एक ऐसे तनाजुर, एक ऐसे मसले से हमें नबूद आजमा होना पड़ेगा जो डायरेक्ट हमारे माहौल को तबाह कर रहा होगा, तो उसे क्लाइमेट चेंज का नाम दिया गया। काफ़ी लंबी डिबेट के बाद 1992 में एक कन्वेंशन, एक करारदाद, एक पूरा मुसव्वदा, एक कानून बना दुनिया का, जिसने रिकग्नाइज किया कि मौसमियाती तब्दीली, क्लाइमेट चेंज एक हकीकत है और इसके लिए हमें जल्द अज जल्द कुछ ना कुछ करना होगा। मगर इसके साइन होने तक पूरी दुनिया से इसको वक्त लगा। पहली कॉप कॉन्फ्रेंस जो यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज जब हम कहते हैं ना, यानी पार्टीज का मतलब वो ममालिक जिन्होंने UN के उस कन्वेंशन पे दस्तखत किए हैं, उन तमाम मेंबर ममालिक की मुलाकात इंतहाई एक अहम आलमी जो मुलाकात है, दुनिया का सबसे बड़ा इसे इंटरनेशनल माहौलियाती जो है ना कॉन्फ्रेंस कहा जाता है। पिछले साल जो हुई वो बहुत इंपॉर्टेंट थी, इसलिए भी कि पाकिस्तान जो था एक G77 प्लस चाइना, ये तरक्की पजीर ममालिक का एक आलमी जो है ना ग्रुप है से आई थिंक शुरू हुआ था, जो मेरा नॉलेज है। तो उसके बाद से ये सिलसिला शुरू हुआ। लास्ट जो कॉन्फ्रेंस थी उसमें, उसका आपने जिक्र किया, बहुत इंपॉर्टेंट थी। उसमें कुछ टारगेट्स तय किए गए थे और कुछ जो है वो एक तरह से तवान डाला गया था उन मुल्कों पर जो कि बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता हैं और वो अफेक्ट नहीं हो रहे क्लाइमेट चेंज से, लेकिन वो क्लाइमेट की तब्दीली में और इस तबाही में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो ये बताइएगा कि वो चैलेंजेस, क्योंकि हम इस तरफ आ गए हैं, तो ये बताइएगा कि वो जो टारगेट तय हुए थे, कुछ गरीब मुल्कों को, अमीर मुल्कों ने कुछ पैसे भी पे करने थे, कुछ रकम अमाउंट भी तय की गई थी, तो वो टारगेट कहीं तक अचीव हुआ है? कुछ ऐसी अमाउंट मिली है गरीब ममालिक को, पाकिस्तान और दूसरे ममालिक को जो इफेक्ट थे बहुत ज्यादा? जी मैं उसी तरफ आ रहा था।
یہ جب ہم اس G77 پلس گروپ کے چیئرمین بنائے گئے تھے 2022 میں ہونے والی کاپ کانفرنس جسے کاپ 26 گلاسکو میں جو یو کے میں ہوئی تھی، اس میں ہم نے اگلی میٹنگ جو جب یہ مصر میں شرم الشیخ میں جو کاپ 27 ہوئی اس میں چیئر کرتے ہوئے شہری رحمان نے زور لگایا جو لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ ہے، وہ فنڈ اس سے پہلے تھا گلوبل کلائمیٹ فنڈ $100 بلین کا، آج تک اس میں $15 ارب سے زیادہ ترقی پذیر یا امیر ممالک نے اس سے زیادہ پیسے نہیں دیے، جن کا مقصد تھا غریب ممالک کو امداد فراہم کرنا کہ وہ موسمیاتی تبدیلیوں سے یا موسمیاتی تغیرات سے نبرد آزمانے کے لیے اپنی تیاری کر سکیں۔ اب جب لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کے لیے ہم نے کیس لڑنا شروع کیا تو اس پر بہت لمبی ڈیبیٹ چلی، کیونکہ کوئی بھی امیر ملک تیار نہیں تھا اس فنڈ کو۔ پہلے تو انہوں نے کہا اس فنڈ میں پیسے دے گا کون، اور جب یہ تعین ہوا تو پھر اس میں مزید اس مسودے میں تبدیلیاں کر کے بڑی مشکل سے کاپ کانفرنس ختم ہو گئی تھی۔ اس کے اگلے دن رات کو 2 بجے مصر میں یہ فیصلہ ہوا کہ لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کو تسلیم تو کیا جائے گا مگر پیسے دینے کی بات ابھی نہیں کی جائے گی۔ گویا تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کا اور شہری رحمان جو کہ اس وقت کلائمیٹ منسٹر تھیں ان کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے لاس اینڈ ڈیمیج جو فنڈ اس وقت اپروول ہوا ہے اس کا، اگرچہ کہ اس میں آپ نے بتایا کہ پیسوں کی بات نہیں ہوئی، تو یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہوا پاکستان کا۔ اس کے لیے پاکستان نے بہت زبردست اپنا کیس لڑا ہوگا، لازمی سی بات ہے اگر یہ انیشیٹو پاکستان کا تھا تو۔ جی بالکل، اس میں دیکھیں باقی ممالک بھی تھے مگر سب سے مضبوط آواز پاکستان کی تھی۔ پاکستان نے تمام متاثرہ ممالک کی نمائندگی کی، مگر سوری معاف کیجیے گا، مگر اس میں ہمیں دقت یہ آئی جب ہم ٹیبل پر ڈیبیٹ کر رہے تھے تو ہمارے سامنے وہ ملک تھے جو ہم سے زیادہ طاقتور تھے، ان کے اختیارات زیادہ تھے، مگر ہمارے پاس G77 کنٹریز کی سپورٹ حاصل تھی۔ ہم نے اپنی جو 2022 کے سیلاب کی تباہ کاریاں تھیں ان کو جب دنیا کے سامنے پیش کیا اور اپنا مقدمہ بنایا، اس نے ہمیں اتنا فائدہ پہنچایا کہ ہم اس بات پر تو راضی کرنے میں تیار ہو گئے کہ ہمیں ہر صورت لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ بنانا ہے۔ اب جو یہ کاپ ہونے جا رہی ہے دبئی میں، اس میں پاکستان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ اب ہمارے پاس وہ اختیارات نہیں ہیں جو پچھلی کاپ میں تھے، اب ہم G77 کے چیئرمین بھی نہیں ہیں اس گروہ کے، اس بار ہم ایک عام سے ممبر کی حیثیت سے جائیں گے، اور اتنی سفارتی شاید ہمارے پاس جو ہے نا وہ مدد یا استعداد شامل نہ ہو۔ اب کیونکہ کیئر ٹیکر حکومت بیٹھی ہوئی ہے، کوئی پرماننٹ حکومت نہیں ہے، تو سفارتی تعلقات کو بھی لازمی سی بات ہے اسی نظر سے دیکھا جائے گا۔ جی اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ انٹرنیشنلی جو اس کاپ کے اندر عہدے دیے جاتے ہیں نا ہر سال، پچھلی کوئی 2 کاپ بڑی زبردست تھی کہ ہمیں بڑے عہدے ملے، ہمیں کئی کمیٹیز کا رکن بنایا گیا، اہم کمیٹیز کا، کچھ کمیٹیز کا سربراہ مقرر کیا گیا۔ اس بار ایسا پچھلی کاپ میں ایسا نہیں ہوا، اس بار ہم عام ممبرز کی حیثیت سے جائیں گے۔ یہ کیئر ٹیکر جو ہمارے پرائم منسٹر ابھی گئے ہیں UAE، یہ ہمارا سب سے اہم کنٹری سٹیٹمنٹ جو کسی بھی ملک کی طرف سے اس کا بیان قومی بیانیہ ہوتا ہے اور عالمی بیانیہ ہوتا ہے کہ وہ کریں گے کیا اگلے سال میں، تو وہ پیش کریں گے وزیر اعظم۔ اس کے بعد منسٹر سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہمارے جو نگراں وزیر ماحولیات ہیں وہ پیش کریں گے، جس میں ہم اس سال کے اپنے اہداف بتائیں گے کہ اگلے 1 سال ہم کن اہداف پر کام کریں گے۔ بیسیکلی جو ہے اس کانفرنس میں اہداف اپنے بتائے جائیں گے، اپنے جو کیس ہے وہ پریزنٹ کیا جائے گا کہ ہم نے ابھی تک کیا اچیو کیا ہے اور مزید اب ہم آگے جو ہے وہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سامنے یہ بھی چیلنج ہوگا کہ جو ہم نے لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ جو منظور کروایا تھا اس پر اب پیسوں کی بھی بات کی جائے۔ اس فنڈ میں کچھ فنڈ بھی ہونا چاہیے اور اس میں کچھ پیسے ہونے چاہیے جو کہ غریب ملکوں کو پے ہونے چاہیے، کیونکہ دیکھا جائے تو غریب جو ممالک ہیں ان کو ایک بہت بڑا چیلنج اس وقت اس بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے، اور کیونکہ اگر درخت لگانے سے بات کی جائے اور اس کے علاوہ جو واٹر ریسورسز ہیں ان کو مینیج کرنے کی بات کی جائے یا وائلڈ لائف کے حوالے سے بات کی جائے، سمندری طوفانوں کا جو سامنا ہوتا ہے اس کو اگر مینٹین کرنے کی بات کی جائے، جتنے بھی مسائل ہیں، یا پھر اگر بات کی جائے پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے بارے میں یہ ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ 2025 میں پاکستان کو جو ہے سیریس واٹر سکیرسٹی جو ہے پانی کی قلت کے پریشانی ہوگی، پانی کی قلت کا سامنا ہوگا پاکستان جیسے ملک کو۔ تو اس میں صرف ابھی 1 سال رہ گئے، ابھی نومبر 2022 ہے، 2023 ہے، اس کے بعد 24 اور اس کے بعد 25 آ جائے گا۔ جسٹ ہم 1 سال اوے ہیں، 1 ایئر اوے ہیں اس سکیرسٹی سے جو کہ ہم نے فیس کرنی ہے، تو یہ بھی ہم نے پریزنٹ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ ہم نے اپنا پلان بھی پریزنٹ کرنا ہوگا۔ علی جابر، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا اس حوالے سے جو کانفرنس ہونے جا رہی ہے 30 نومبر سے 12 دسمبر تک یہ کانفرنس رہے گی۔ پاکستان کے پرائم منسٹر اس وقت UAE میں موجود ہیں جو کہ اس کانفرنس کو
میں پاکستان کی جو ہے ریپرزنٹیشن ہوگی. اس کے علاوہ مزید اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوں گی اور مزید جیسے یہ کانفرنس سٹارٹ ہوگی اور اس کے بعد جو ڈیولپمنٹس ہوں گی اس کے حوالے سے ہم مزید جو ہے آپ سے رابطہ کریں گے اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم اٹیچ رہیں گے. ہم مزید جانیں گے کہ یہ جو بڑا مسئلہ ہے کلائمیٹ کا اس کے حوالے سے کیا پلاننگ ہو رہی ہے اور واقعی کانفرنس سے بات آگے بڑھ رہی ہے. کچھ غریب ممالک کو مل رہا ہے, کچھ پلاننگ تو محض پیپر ورک ہوتا ہے. پلاننگ کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو مین چیز جو ضرورت ہوتی ہے وہ ہوتا ہے پیسہ, فنڈ کا نام تو دے دیا گیا ہے, فنڈ قائم بھی کر دیا گیا ہے, لیکن اس فنڈ کو مزید آگے جو حقیقی طور پہ فنڈ ہے, جو پیسے ہیں ان میں کیسے کنورٹ کرنا ہے, کون سے ملک کو پیسے دیں گے, اس حوالے سے کیا کیس ہم پلیٹ کر سکتے ہیں اور کتنی کامیابی رہتی ہے امیر ملکوں سے وہ ڈیمیج لینے کی جو کہ انہوں نے اس کلائمیٹ کو کیا ہے اس کا معاوضہ لینے میں ہم کتنے کامیاب رہتے ہیں. اس حوالے سے مزید ہم گفتگو کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. علی جابر, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمارا ساتھ دیا.